والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال الله عز وجل في كلامه المجيد فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کی بھلائی کے خاطر انہیں بہتر اور نیک بنانے کے خاطر انہیں معاشرے میں باعزت اور محترم بنانے کے خاطر انہیں برے راہ سے بچانے اور برے راہ پر چلنے سے بچانے کے خاطر ایک ایسا نصیحت اور ذکر کا پیمانہ بنایا ہے اور باہمی ایک دوسرے کی نصیحت کا جو سبق دیا ہے یہ بہت عظیم ہے. اپنے موضوع میں اس کی بڑی اہمیت ہے کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھی خواہ ہو اور ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو غلط راہ سے بچا کر اچھی راہ پر لگا دے. ایک مسلمان کی شان ہے, اس کی اخوت اور بھائی چارگی کا یہ پیغام ہے. اسی ناطے آج آپ کی خدمت میں ایک ایسی رائے پیش کرتا ہوں کہ اگر میری اس رائے کو آپ تمام بھائی بالکل دل کی گہرائیوں سے اور کھلے دل سے اور کھلے دماغ سے سوچیں گے تو انشاءاللہ العظیم آپ کو بہت بڑا فائدہ ہوگا. اور وہ یہ ہے, خاص ہمارے اس گفتگو کا محور یہ ہے کہ آپ سگریٹ نوشی سے, بیڑی تمباکو پینے اور کھانے سے کیسے چھٹکارا پا سکتے ہیں. تو اس کے لیے ہم آپ کو چند اصول بتاتے ہیں, چند اصول. ان میں سے سب سے پہلا یہ ہے کہ آپ اگر حقیقت میں اس بری لت سے اور اس پریشانی سے, اپنی اس بری عادت سے جو آپ نے سگریٹ پینے کی شکل میں, بیڑی پینے کی شکل میں جو اپنایا ہے, اگر اس سے آپ حقیقی معنوں میں چھٹکارا چاہتے ہیں تو سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ آپ اپنی نیت کو پختہ کریں, آپ اپنے ارادے کو مصمم کریں کہ میں اسے چھوڑنا چاہتا ہوں. کیونکہ جب بندہ صدق نیت سے کوئی اقدام کرتا ہے تو رب کریم کی توفیق آتی ہے, اللہ کی مدد شامل حال ہو جاتی ہے اور وہ شخص اس معاملے میں, اس عمل میں کامیاب ہو جاتا ہے. تو سب سے پہلا نقطہ جو میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ اپنی نیت کو پختہ کریں, اس میں صدق پیدا کریں اور سچی نیت سے یہ عہد کریں کہ میں سگریٹ چھوڑنا چاہتا ہوں, میں بیڑی پینا چھوڑنا چاہتا ہوں, میں گٹکا اور دیگر بہت ساری چیزیں چھوڑنا چاہتا ہوں. تو اس کے لیے آپ عزم مصمم کر لیں, اللہ رب العالمین کی توفیق آئے گی. اگر آپ کی نیت میں پختگی نہیں ہے تو آپ آگے نہیں بڑھ سکتے ہیں اور آپ اس لت سے چھٹکارا نہیں پا سکتے ہیں. اس لیے سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ آپ اس سے چھوڑنے اور چھٹکارے کے لیے عزم مصمم کریں, سچی نیت کریں تاکہ اللہ رب العالمین کی توفیق آپ کے ساتھ شامل ہو جائے. نمبر دو, اس کے چھوڑنے کے لیے یا اس سے بچنے کے لیے جو دوسرا طریقہ میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ اس کو رفتہ رفتہ چھوڑیں, ایک ساتھ نہیں. مثال کے طور پر آپ روزانہ 20 سگریٹ پی رہے ہیں, 20 پتیاں استعمال کر رہے ہیں, تو آپ کیا کریں, ہر دو دن پر ایک کم کریں, ہر دو دن پر, تین دن پر ایک کم کریں, کرتے جائیں. مثال کے طور پر آج آپ نے 20 سگریٹ پیے ہیں, کل آپ چھوڑ دیجئے, کل آپ 20 پیجئے, پرسوں آپ 19 کر دیجئے, پھر ایک دن چھوڑ دیجئے, 19 ہی چلنے دیجئے, پھر اس کے بعد 18 کر دیجئے, پھر اس کے بعد کیا کریں, ایک دن پھر چھوڑ دیجئے, پھر 17 کر لیجئے. دھیرے دھیرے یعنی رفتہ رفتہ اگر آپ اس کو چھوڑتے ہیں, کم کرتے جاتے ہیں تو اس کی جو شدت ہے اور چاہت کی جو حدت ہے وہ دھیرے دھیرے کم ہوتی رہے گی.
اور آپ کی نیت کی جو پختگی ہے وہ اس کے ساتھ چلتی رہے گی. اور تیسری شکل یہ ہے, تیسری شکل یہ ہے کہ آپ اس کو چھوڑنے کے لیے ایک کام اور کریں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی ہے, عمل بھی ہے, سنت کے مطابق وہ عمل بھی ہے اور آپ کے لیے مفید بھی ہے. وہ کیا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہفتے میں دو دن روزہ رکھا کرتے تھے, سوموار یعنی پیر کے دن اور خمیس یعنی جمعرات کے دن. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہفتے میں دو روزہ رکھتے تھے. میں اپنے سگریٹ پینے والے بھائیوں سے یا کسی بھی بری لت اور عادت کے شکار ہونے والے بھائی سے میں گزارش کرتا ہوں, حقیقی معنوں میں اگر وہ اسے چھوڑنا چاہتے ہیں تو ان کے لیے یہ سب سے بڑی آپشن ہے کہ وہ روزے کو اختیار کریں. تیسری شکل جو ہے وہ روزے کی شکل ہے کہ آپ ہفتے میں دو دن روزہ رکھیں. روزہ رکھنے سے کیا ہوگا کہ آپ اس کو کم و بیش 15 گھنٹہ 12 گھنٹہ بریک کر دیں گے اور اس روزے کی محبت میں سگریٹ کی جو چاہت ہے یا جو طلب ہے وہ کم ہو جائے گی. تو ہفتے میں دو دن آپ روزے رکھیں اور 15 گھنٹہ 12 گھنٹہ مہینوں کے حساب سے جو بھی اس کا وقت ہو روزے کا آپ اس سے بچ جائیں گے. اس میں بھی جو سگریٹ پینے کی طلب ہے اور اس کی جو عادت میں شدت ہے وہ کم ہو جائے گی. پتہ یہ چلا کہ ایک اگر آپ عزم مصمم کر لیں, نمبر دو ہر دو دن کے بعد ایک ایک کم کرتے جائیں, نمبر تین ہفتے میں دو دن روزہ رکھیں, انشاءاللہ تعالی بغیر کسی دوا کے بغیر کسی اور چیز کے یا اس کے عوض میں کوئی دوسری بیماری پالنا چاہیں. کچھ لوگ ڈلی کھانا شروع کر دیتے ہیں, کچھ لوگ پان کھانا شروع کر دیتے ہیں, کچھ لوگ گٹکے تھوڑا تھوڑا منہ میں ڈالتے رہتے ہیں, کچھ لوگ سونف ڈالتے رہتے ہیں, اس کی قطعاً ضرورت نہیں ہے. اس لیے کہ انسان کی یہ جبلت ہے کہ بیک وقت وہ کوئی برائی کو نہیں چھوڑ سکتا ہے ہمارے ایمان میں کمزوری کے خاطر. ورنہ جب ہمارے کان میں یہ صدا پہنچ جائے کہ سگریٹ نوشی حرام ہے, بیڑی پینا حرام ہے, تو اسی وقت ہمارے دل سے اس کی ساری چاہت اور محبت ختم ہو جانی چاہیے. جیسے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جب شراب کی حرمت آئی تو صحابہ کے دلوں سے شراب کی عادت, اس کے پینے کی خواہش جو ان کے یہاں تھی وہ ختم ہو گئی. ہمارے اندر وہ قوت ایمانی نہیں ہے جس کی وجہ سے ہمیں چاہیے کہ جو وسیلہ اور جو طریقہ چھوڑنے کا ہم نے عرض کیا ہے آپ اس پر عمل کر کے دیکھیں, انشاءاللہ تعالی یہ آپ کے لیے بڑا مفید طریقہ ثابت ہوگا. اللہ سے دعا ہے اللہ ہم ایک دوسرے کو معاون بنا اور بہیر خواہ بنا. اے اللہ جو بھائی اس فتنے میں اس برائی میں مبتلا ہے اور اس شر میں مبتلا ہے اللہ رب العالمین تو نے اس سے نجات دے دے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ.